مجسم نكره مازن مجلس. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. ہاں میرے لیے بڑی خوشی کی بات ہے یا جب ربوں کے سامنے مجھے راجدھانی کا موقع ملا ہے شہزاد کی ٹوک کر رہے ہیں میں آپ لوگوں کو تقریر ہی سناتا رہتا ہوں اور آج راجدھانی کا موقع ملا ہے تو آج آپ لوگ سن کے بھی دکھا دیجیے تاکہ مجھے احساس ہو کہ آج آپ مجھے بھی ایک مہمان کی طرح سن رہے ہیں دودھ پاک پڑھے اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن بار محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم علیہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم اسٹیج پر بڑھ رہے شعراء کرام تشریف رکھتے اس کا توجہ چاہتا ہوں شیر حافظ کا ملا سکتے ہیں بڑی تیزی کے ساتھ کیسے سمجھے دونوں عالم میں کوئی آپ سا قریب نہیں دونوں عالم میں کوئی آپ
دے وہ مدینہ کیسی بستی ہے جہاں پر رات میں مولا تیری رحمت شعر کیا کہتے ملاحظہ کر بہت پیارا سنے جو ہی تہبا Hey,